Bismillah. Don't forget, never forget Bismillah. ناظرین، آج ہم موجود ہیں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول نوتھیا میں، جہاں پر سالانہ ریزلٹ ڈے کی تقریب منعقد ہو رہی ہے، اور اس تقریب کے مہمان خصوصی جناب محترم سی او ایجوکیشن راولپنڈی قاضی طارق صاحب ہیں۔ ان کے علاوہ یہاں پر اور بھی دیگر علمی شخصیات موجود ہیں، تو ہم آپ کی بات علمی سیاسی شخصیات بھی کروائیں گے۔ اس کے علاوہ ہم ادارہ اعضا کی جو پرنسپل صاحب ہیں ان سے بھی آپ کی بات چیت کرائیں گے، اور اسکول کے جو بچے ہیں ماشاء اللہ بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے تیار کیے ہیں، بڑے اچھے طریقے سے ٹیبلوں پیش کر رہے ہیں، تو یہ بھی آپ کو ان کے چھوٹی چھوٹی بھی آپ کو ٹیبلوں دکھائیں گے۔ تو آئیے چلتے ہیں اسکول کے باقی نظام کی طرف۔ معزز مہمانوں کو میری طرف سے خوش آمدید۔ ہائی اسکول نوتھیا کی ایڈمنسٹریٹر صاحبہ، تمام اساتذہ کرام اور تمام طلباء و طالبات کی طرف سے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتی ہوں۔ الرحمن
खूबसूरत अंदाज में अपनी खुशी जमा हो, मिल्लत हो और दौरे गीती के तुम लाले बदखशां हो, तुम इल्म के तालिब हो, हिम्मत ना कभी हारो, हो मुश्किलें इतनी ही हरगिज़ ना परेशान हो। मेरे महफिल ये बच्चे हमारी कौम का कीमती सरमाया। बहुत ही खूबसूरत अंदाज, शाबाश। के साथ साथ हम नसाबी सरगर्मियों बच्चों के लिए बहुत अहमियत की हामिल होती है। कोई फिश है मेरे ख्याल से। हम जहाँ बच्चों की पढ़ाई पर तवज्जो देते हैं, इसी तरह साथ साथ पूरा साल बच्चों की जो है ये हम नसाबी सरगर्मियाँ भी चलती रहती हैं। खूबसूरत अंदाज में जाते अम्मा बाद फाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेअमल दिल हो तो जज्बात से क्या होता है, ज़मीन बंजर हो तो बरसात से क्या होता है अमल लाज़मी तकमीले तमन्ना के लिए, वरना रंगीन ख्यालात से क्या होता है। मैं भी छू सकती हूँ, कला में भी जा सकती हूँ, मैं इसकी मशअल थामे तारीकी से लड़ सकती हूँ, मैं अपने वतन की सरहद पर दुश्मन को रोक भी सकती हूँ। अगर बीमारों की खिदमत हो मैं खुद ही शिफा बन जाती हूँ। मैं छोटी सी एक लड़की हूँ पर काम करूँगी बड़े बड़े। नहीं बाबा, मुझे कुछ करना है, मैं कुछ बनना चाहती हूँ। अच्छा बताएं, क्या बनना चाहती हैं? बाबा, मैं एक आर्मी ऑफिसर बनना चाहती हूँ और अपने मुल्क कौम का नाम रोशन करना चाहती हूँ। आज मैं आर्मी ऑफिसर बन गई। बेटा, मेरा नजरिया गलत था। मैं समझता था कि लड़कियां सिर्फ घर के काम के लिए बनी हैं, लेकिन आज मेरी बेटी ने मेरा सर फख्र से बुलंद कर दिया। इन बच्चों की कारकर्दगी को देखते हुए दो अशार मेरे जहन में आ रहे हैं कि मेरा दुश्मन मुझे कमज़ोर समझने वाला, मेरा दुश्मन मुझे कमज़ोर समझने वाला, मुझको देखे कभी तारीख़ के आईने में। मारकाए बद्र में किरदारे नबी होता हूँ, दश्त करबल हो तो मैं इब्ने अली होता हूँ। वक्त की किल्लत के बायस दो तीन अशार नात के सुनाऊँगा, कुछ तबीयत भी नासाज है, और उसके बाद स्पीच के बजाय दो चार अशार तालीम के हवाले से सुना के फिर अपनी सीट पर बैठ जाऊँगा। जब मैं उस गांव से बाहर निकला था, जब मैं उस गांव से बाहर निकला था, हर रास्ते ने मेरा रास्ता रोका था। जब मैं उस गांव से बाहर निकला था, हर रास्ते ने मेरा रास्ता रोका था, और मैंने अपने सारे आंसू बख्श दिए। मैंने अपने सारे आंसू बख्श दिए। बच्चे ने तो एक ही पैसा मांगा था। मैंने अपने सारे आंसू बख्श दिए। बच्चे ने तो एक ही पैसा मांगा था, और शहर में आकर पढ़ने वाले भूल गए।
शहर में आकर पढ़ने वाले भूल गए किसकी माँ ने कितना जेवर बेचा था। शहर में आकर पढ़ने वाले भूल गए किसकी माँ ने कितना जेवर बेचा था। और चौक में खामोशी की डाइन बैठी, चौक में खामोशी की डाइन बैठी थी। दूर खंडर में आवाज़ों का मेला था और लोगों ने जिस वक्त सितारे बांट लिए, लोगों ने जिस वक्त सितारे बांट लिए, असलम एक जुगनू के पीछे भागा था। जब मैं उस गांव से बाहर निकला था, हर रास्ते ने मेरा रास्ता रोका था। बहुत शुक्रिया। स्कूल हाजा मोअज़्ज़िज़ दर्स व तदरीस से वाबस्ता मेरे मोहतरम उस्ताद, अहलियाने इलाका और अज़ीज़ बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। इतने प्यारे अल्फाज आपने मेरे लिए कहे, मैं तहे दिल से मशकूर हूँ। आप बच्चे भी हमारे हाथों से लगाए हुए पौधे हैं और ये माशाअल्लाह पौधे नहीं रहे, तनावर दरख्त बन गए। अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे अदारे चमक रहे हैं और इसकी असल वजह आप हैं। आप सारे उस्ताद जो इन अदारों में काम कर रहे हैं, माशाअल्लाह अहलियाने इलाका से भी मैं दरख्वास्त यही करूँगी कि हमारे अदारों में अपने बच्चों को लेके आएं। हमारे पास हाईली क्वालिफाइड टीचर्स हैं। आप किसी भी प्राइवेट अच्छे से अच्छे अदारे को आप वहाँ के टीचर की क्वालिफ़िकेशन देख लें, हमारे टीचर आपको सबसे बेहतरीन मिलेंगे। कमी ये है कि आपका वो एतमाद बहाल करना जो आपका ख़त्म हो चुका था अदारों पे। अब हमारे अदारे माशाअल्लाह बहुत आला पाए के हैं। मैं जिस अदारे में खड़ी हूँ, मैंने इसे 1988 में भी देखा था और 2023 में भी देख रही हूँ। इसकी तब्दीली इसके उस्ताद-ए कराम की मेहनत की बदौलत है। माशाअल्लाह यहाँ के बच्चे भी बेहतर काम करेंगे, बेहतर तालीम हासिल करेंगे। बच्चों, मैं आपसे एक बात ज़रूर कहूँगी, ख्वाब हमेशा ऊंचे देखो, रब से खुल के मांगो, वो नवाजता है। मेहनत जितनी कर सकते हो करो। कोई चीज़ एक दफ़ा समझ नहीं आती, अपने उस्ताद-ए कराम से 10 बार पूछो, ताकि ज़िंदगी में कोई गिला ना रहे कि हमने मेहनत में कोई कोताही की। अल्लाह आप सबका आगे हामी और नासिर होगा इंशाअल्लाह ताला। बहुत सी दुआओं के साथ मैं आपसे इजाज़त देती हूँ। बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा मारिया जाहिद साहिबा, प्रिंसिपल, मोहतरमा नय्यर साहिबा, डेप्टी डी ओ कलर सईदान, जनाब शाहिद जमील मिराज साहब, फिदर साहब, सत्यान साहब, स्कूल कौंसिल के दीगर मेंबर्स, आयशा रमज़ान, जितने भी स्कूल हेड्स हैं, टीचर्स, पेरेंट्स और बहुत ही अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आज पहली दफ़ा मुझे इस इलाके में आने का मौका मिला। कलर सईदा तो मैं 12 आया हूँ, लेकिन साइड के स्कूलों में आना इसलिए मुश्किल होता है कि वक्त की कमी होती है। लेकिन मिस मारिया चूँकि मेरी स्टूडेंट भी हैं, मिस समीना राजा भी मेरी स्टूडेंट हैं,
عائشہ رمضان بھی میری اسٹوڈنٹ ہے, خضر صاحب بھی میرے اسٹوڈنٹ ہیں. تو ماریہ زاہد بہت عرصے سے مجھے یہ کہہ رہی تھی کہ آپ اس وقت ضرور آنا ہے, تو اس لیے میں پچھلے 2 مہینے سے کمیٹڈ تھا ان کے ساتھ. اور یہ 20 مارچ پہلے ڈیٹ تھی, لیکن اس دن ایک میٹنگ کی وجہ سے پھر میری وجہ سے انہوں نے 2 دن آگے کیا, اس لیے مجھے اسپیشلی آنا پڑا اور مجھے آ کے واقعی بہت اچھا لگا. میں بنیادی طور پر ایک استاد ہوں اور بہت عرصہ میں ٹیچر ٹریننگ میں رہا ہوں. 2010 میں یہاں کلر سیدہ میں ٹریننگ کرواتا رہا ہوں, تو اس لیے کلر سیدہ کا شاید ہی کوئی اسکول ایسا ہو جہاں میرا کوئی اسٹوڈنٹ نہ ہو. تو اس لیے میرا اعزاز تو استاد ہونا ہی ہے. بارکیف جو مصروفیت ذمہ داری میری ہے, اس میں مصروفیات کا عالم یہ ہوتا ہے کہ وقت نکالنا خاصا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن آج میں گھنٹوں بیٹھ گیا, اتنا خوبصورت پروگرام تھا. ایجوکیشن کے ایک طالب علم کی حیثیت سے میرے بہت سے بلیفس ہیں, عقائد ہیں. ان میں سے ایک عقیدہ یا بلیف یہ ہے کہ ہمارے وہ اسکول ہمیشہ پنپتے ہیں اور ترقی کرتے ہیں جن کے لیڈرز اچھے ہوتے ہیں, جن کی ہیڈز اچھے ہوتے ہیں. اور آج یہاں آ کر میری اس بلیف کو مزید تقویت ملی ہے. ماریہ کے جو کام کو دیکھ کر آئی ریئلی اپریشیٹ. لیکن لیڈر اکیلا کچھ نہیں ہوتا جب تک اس کے ساتھ ٹیم موجود نہ ہو. تو میں ان تمام اساتذہ کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنا خوبصورت پروگرام یہاں پر پیش کیا. اس پروگرام کی کوالٹی کو کسی بھی بہترین شہری یا پرائیویٹ ادارے کی کوالٹی سے یقیناً کمپیئر کیا جا سکتا ہے. اور جس لیول پہ انہوں نے یہ پروگرام کیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ دیہات کے اسکول میں اتنا خوبصورت پروگرام کرنا بذات خود ایک کارنامہ انجام دینے کے مترادف ہے. کیونکہ شہر کے بچوں میں کمپیریٹیولی کانفیڈنس زیادہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو دا اسٹوڈنٹس آف رورل ایریاز. تو میں ان سب بچوں کو اور ان کے اساتذہ کو شاباش دیتا ہوں کہ جنہوں نے اسٹیج پر اتنا اچھا پرفارم کروایا. اور یقینی طور پر یہ اساتذہ کی محنت ہوتی ہے کہ فلم کے اداکار جب تک اچھا پرفارم نہیں کر سکتے جب کہ ان کے ہدایت کار اچھے نہ ہوں. کسی شاعر کا ایک شعر میرے ذہن میں آ گیا کہ رات بھر درخت اور پودے تخلیق کے کرب سے گزرے. رات بھر درخت اور پودے تخلیق کے کرب سے گزرے, پھر کہیں کونپلیں پھوٹیں, پھر کہیں پھول کھلے. یہ کونپلیں اور پھول جہاں آج کھل رہے تھے, ان کے پیچھے بہت مشقت ان اساتذہ کی موجود تھی. تو میں ان اساتذہ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنی محنت سے یہ کام کیا ہے. اور جب بھی میں اساتذہ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں تو 2 شعر پھر مجھے یاد آ جاتے ہیں جو ہر محفل میں تقریباً سنا دیتا ہوں. وہ شعر اتنے خوبصورت ہیں کہ میرے ذہن میں امٹ آتے ہیں. تو یہ اساتذہ کے لیے ہیں جنہوں نے آج یہ محنت کی ہے کہ تو مسند علم پر فروزاں جلال شاہی کا ایک نظارہ. تو مسند علم پر فروزاں جلال شاہی کا ایک نظارہ. تو آگہی کی نظیر بے مثل فکر نو کا ہے ایک دھارا. میں خضر رائے حیات لکھوں کہ منزل علم کا مسیحا. تجھے مربت کا چاند لکھوں کہ جھلملاتا ہوا ستارہ. میرا دوسرا بلیف جو ہے, پہلا بلیف یہ تھا کہ جہاں لیڈرز اور ہیڈز اور ٹیم اچھی ہوتی ہے وہ سکول اچھے ہوتے ہیں. میرا دوسرا بلیف یہ ہے کہ وہ سکول اچھے ہوتے ہیں جہاں کمیونٹی ساتھ دیتی ہے. اور وہ بلیف بھی آج یہاں آ کر میرا بہت مستحکم اور سٹرینتھن ہوا ہے کہ یہاں کی کمیونٹی اس سکول کے ساتھ کھڑی ہے.
تو مجھے یہ بھی بہت اچھا لگا. تو میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں ڈپارٹمنٹ کے بہاف پہ کمیونٹی کے اور اسکول کونسل کے تمام ممبران کا کہ جو اس اسکول کے ساتھ کھڑے ہیں. اگرچہ یہ اسکول نام کے گورنمنٹ اسکول ہوتے ہیں لیکن یہ ہوتے کمیونٹی کے ہیں. یہ اس علاقے کے لوگوں کے اسکول ہوتے ہیں جن کے بچے وہاں پڑھ رہے ہوتے ہیں. یہ ان کا مان ہوتے ہیں اور یقیناً انہوں نے اس اسکول کی ترقی میں اس گاؤں کے لوگوں نے بہت بھرپور کردار ادا کیا ہے اور ہیڈ مسٹر صاحبہ اور اساتذہ کا بھرپور ساتھ بھی دیا ہے. اور جن لوگوں نے اس اسکول کے لیے زمین ڈونیٹ کی ہے میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے جو ہمیشہ کے لیے انہوں نے قائم کر دیا ہے اور جب تک یہ دنیا قائم ہے اور یہ سکول قائم ہے یہ صدقہ ان کو اور ان کی نسلوں کو انشاءاللہ العزیز پہنچتا رہے گا. یہ ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن اور بہت بڑی قربانی ہوتی ہے. یہ جذبہ بھی کم لوگوں میں ہوتا ہے تو میں ان کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ جذبہ ان کے اندر موجود تھا. میرے مخاطبین میں سے پیرنٹس موجود ہیں تو پیرنٹس سے میں اکثر صرف یہی کہتا ہوں کہ یہ بچیوں کا سکول ہے اور جہاں جس طرح بچیوں نے پرفارم کیا کہ آج ہماری مور دین 50% جو آبادی ہے وہ بچیوں پر خواتین پر مشتمل ہے اور اس ملک کی ترقی اور کامرانی میں ہماری بچیاں اور ہماری خواتین بہت اہم کردار ادا کر رہی ہیں اور کوئی بھی شعبہ زندگی ایسا نہیں ہے جہاں پر وہ بڑھ چڑھ کر حصہ نہ لے رہی ہیں. ہمارے اگر میں سکولوں کی بات کروں تو ہمارے اچھے سکول ہی لڑکیوں کے سکول ہیں اور ہمارے اچھے رزلٹ ہی لڑکیوں کے رزلٹ ہیں. اس لیے میں پیرنٹس سے گزارش کروں گا کہ اپنی بچیوں کو پڑھانے پر ضرور توجہ دیجیے. انہوں نے یقیناً کل آپ کے لیے نیک نامی بھی کمانی ہے اور بہت اچھا انسان بن کر اس ملک کی قوم کی اور آپ کی خدمت بھی کرنی ہے. لیکن ایک دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں معزز والدین سے کہ ہر انسان کو اللہ رب العزت کی ذات کریم نے منفرد صلاحیتیں دے کر بھیجا ہے تو لہٰذا جو صلاحیتیں ان کے اندر ہیں ان کو وہ بننے دیجیے. بعض اوقات ہم اپنے خواب جو پورے نہیں ہو پاتے وہ اپنے بچوں کی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں. تو میں اکثر یہ کہتا ہوں اپنے پیرنٹس سے کہ بچوں کو اپنے خواب دیکھنے دیجیے, اپنے خواب جو ہے وہ ان کی آنکھوں سے نہ دیکھیے. تو یہ میری گزارش ہے کہ جو بچہ وہ بننا چاہتا ہے, یہ ڈاکٹر بننا یا انجینئر بننا اب پرانی باتیں ہو گئی ہیں. اب بہت نئے نئے شعبے آ گئے ہیں اور بچے بہت سے شعبوں میں بہت ترقی اور کامرانی حاصل کر رہے ہیں. تو ان کو پنپنے دیجیے اور ٹیچرز پہ چھوڑیے کہ وہ ٹیچرز ان کے لیے بہترین رہنما بھی ہیں, مینٹور بھی ہیں, گائیڈ بھی ہیں. وہ ان کو بتا سکتے ہیں کہ آپ نے کیا بننا ہے. لیکن والدین سے میں یہ گزارش کروں گا کہ سکول کے ساتھ ان کا یہ تعاون ہونا چاہیے کہ بچے سارا سال حاضر رہیں اور جب بھی اسکول کی طرف سے ان کی تعلیم کے حوالے سے آپ کو بلایا جائے تو آپ ضرور تشریف لائیں. میں نے جہاں اکتوبر میں آیا اس ضلع میں, اس سے پہلے بھی میں رہا ہوں, سارا میرا کیریئر راولپنڈی میں آلموسٹ گزرا ہے. تو میں آتے ہی میں نے ایک کوشش یہ کی ہے کہ دسمبر میں پیرنٹس ٹیچر میٹنگ ہو پورے ضلع کے تمام اسکولوں میں, اور اس میں کافی حد تک میں کامیاب بھی رہا ہوں. کیونکہ جب پیرنٹس اور ٹیچرز آپس میں ملتے ہیں تو بچے کی فلاح کے لیے مزید مفید باتیں ہوتی ہیں اور مشورے ہوتے ہیں. بہت سی باتیں جو بچے گھر جا کر بتا رہے ہوتے ہیں, سم ٹائم ٹیچر کے ذہن میں اور باتیں ہوتی ہیں. تو اس لیے میں آپ سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ آپ گاہے بگائے جو مدرز ہیں بچوں کی, وہ گاہے بگائے اسکول آتی رہیں, ان کے اساتذہ سے ملیں, اپنے بچوں کی پروگرس کے بارے میں پوچھیں. تو جو والدین اسکول کے ساتھ جڑے رہتے ہیں اور رابطے میں رہتے ہیں ان کے بچے زیادہ کامیاب و کامران ہوتے ہیں. اور میں مس ماریہ سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ یقیناً وہ پہلے سے کر رہی ہیں کہ مزید بھی پیرنٹس اور ٹیچر کے درمیان جو لائزان ہے, جو کوآپریشن ہے, جو کوآرڈینیشن ہے, اس کو مزید انہانس بھی کیا جائے. اور یہ سکول جو مجھے نظر آ رہا ہے یہ ان سب اساتذہ کی محنت کا
गम्माज़ है और बहुत कम देहाती इलाकों में इतने खूबसूरत स्कूल देखने को मिलते हैं। तो मैं समझता हूँ कि मिस मारिया और उनकी टीम इस लिहाज से भी मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि उन्होंने इस खूबसूरत स्कूल को सजाया और संवारा है। और आखिरी बात जो है वो मैं अपने बच्चों से करना चाहता हूँ, और बच्चों से जिस तरह सारे मुकर्ररीन ने यही बात की और यहाँ मुख्तलिफ़ खाकों में भी ये बात थी कि कामयाबी का कोई भी दरवाज़ा जो है वो मेहनत की कुंजी से ही खुलता है, कोई और दूसरी चाबी नहीं है, सिर्फ मेहनत ही वो चाबी है। वो कहते कि बिन मेहनत कुछ हाथ ना आए, हाथ आए नादारी, मेहनत ऐसा जादू जिससे रेत बने फुलवारी। तो मेहनत से हर जो है वो कुंजी जो है ना, हर दरवाज़ा जो है वो खुलता है। तो मैं अपने बच्चों से यही कहूँगा कि बेटा जितनी आप मेहनत करेंगे उतने कामयाब व कामरान आप होंगे ज़िंदगी में। लेकिन मेहनत के साथ दो और चीज़ें मैं हर जगह अपने बच्चों को सजेस्ट करता हूँ, और क्योंकि मैंने ज़िंदगी में उन लोगों को कामयाब व कामरान देखा है कि जो दो हस्तियों की इज़्ज़त करते हैं। उनमें से एक हस्ती असातिज़ा हैं और दूसरी हस्ती वालिदैन हैं। जितने भी कामयाब व कामरान इंसान उनकी लाइफ को मैंने पढ़ा है, उनमें ये खूबी ज़रूर मौजूद थी कि उन्होंने अपने असातिज़ा को और अपने वालिदैन को इज़्ज़त दी है। तो मेहनत के साथ अपने असातिज़ा को नहीं भूलना है कभी ज़िंदगी में, और अपने वालिदैन को कभी नहीं भूलना है ज़िंदगी में, चाहे आप किसी भी मकाम पे फाइज़ क्यों ना हो जाएं, अपनी बुनियाद को नहीं भूलना है। इसकी वजह ये है कि एक तो ये दोनों हस्तियाँ दुआओं का और गाइडेंस का ख़जाना होती हैं, दूसरा दुनिया में ये वाहिद दो हस्तियाँ होती हैं जो आपको खुद से बुलंद तर देख कर खुश होती हैं। अगर मैं उस्ताद रहा हूँ, अगर मेरी कोई स्टूडेंट, अब मसलन ये सारे मेरे स्टूडेंट जिनका मैंने जिक्र किया है, अब इनको देखकर मुझे खुशी होती है, या कोई मुझे मिलता है कि मैं डॉक्टर हूँ, इंजीनियर हूँ, पायलट हूँ, कर्नल हूँ, ब्रिगेडियर हूँ, तो मैं समझता हूँ कि मैं वो, तो मुझे वैसी खुशी होती है। सेम विद पेरेंट्स, वालिदैन के साथ भी ऐसा ही होता है कि उन्हें अपने बच्चों को बहुत कामयाब व कामरान देखकर खुश होते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि बाद नसीब होता है। तो मैं यही आपसे गुजारिश करूँगा। आखिर में मैं फिर बहुत ही अप्रिशिएट करता हूँ इस प्रोग्राम को, जिन टीचर्स ने और उनकी हेड ने इस प्रोग्राम को बहुत खूबसूरत तरीके से जो है ऑर्गेनाइज़ किया। इन प्रोग्रामों में एक और बात जिसको मैं बहुत नोट करता हूँ वो ये है कि गर्ल्स स्कूलों में हमें अपनी तहज़ीब व तमद्दुन और अपनी अखलाकियात का ख्याल रखना होता है। तो मैं मारिया को इस लिहाज से भी अप्रिशिएट करता हूँ कि इस प्रोग्राम में अपनी तहज़ीब व तमद्दुन और अखलाकियात का बहुत ख्याल रखा है। और उन तमाम पेरेंट्स को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ जिनके बच्चे यहाँ आज स्टेज पर आए, और अगर नहीं भी आए तो भी मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि मैं ज़ाती तौर पर जो मेरा बिलीफ और फ़िलोसफी है वो पोजीशंस के हक़ में मैं कभी नहीं रहा, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि पोजीशन होल्डर ही बाद में कामयाब व कामरान है। तो कामयाबी सबको मिलती है, ये सब मेहनत पे डिपेंड करता है। मुझे अच्छा लगा यहाँ आके, मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि मुझे यहाँ आने का मौका मिला। आप सबका बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। तमाम सबसे पहले तो मैं तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी जनाब CO तारिक महमूद काजी साहब, डिप्टी DO ज़नाना मैम मिसेज़ नैयर साहिबा, मशहूर इल्मी शख्सियत जनाब शाहिद जमील मेहनाज साहब, करीबी स्कूलों के जो मुअज़्ज़ज़ हेड साहिबान, स्कूल कौंसिल के मेंबरान, सहाफ़ी नुमाइंदों, मुअज़्ज़ज़ वालिदैन, उस्ताद कराम और तमाम बच्चों की बहुत मशहूर हूँ कि वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए, और उन्हीं की वजह से इस प्रोग्राम में रौनक भी हुई और हमारा हौसला भी बढ़ा, और हमें अपने जो भी हम पैगाम पहुँचाना चाहते थे कम्युनिटी तक, बच्चों तक वो पहुँचाने का मौका मिला। दूसरी बात ये कि मैं अपनी टीम, अपने तमाम टीचर्स, अपने नॉन टीचिंग स्टाफ, इन सब को इस कामयाब प्रोग्राम का क्रेडिट देती हूँ कि इनकी मेहनतों, इनकी कोशिशों, इनके आइडियाज़ की वजह से ये इतनी खूबसूरत तकरीब जो है वो मुनक्किद होना मुमकिन हुई है। उसके बाद आप लोग माशाल्लाह काफ़ी सब्र से सब बच्चे बैठे हैं और मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी। एक दो बातें जो मैं करना चाहती हूँ वो ये कि ये जो स्कूल है
یہ میرے لیے بھی اور میرے تمام اساتذہ اور ممبران کے لیے بھی یہ ہمارا پیشن ہے، یہ ہمارا پروفیشن نہیں ہے، یہ ہمارا پیشن ہے کہ ہم میں سے ہر فرد جو ہے وہ یہاں پر اسی طرح کام کرتا ہے، اس کو سجاتا ہے، سنوارتا ہے جس طرح ہم اپنے گھر میں کام کرتے ہیں، چاہے وہ میرے اساتذہ ہوں اور چاہے وہ میرے نان ٹیچنگ جو ممبران ہیں وہ ہوں۔ دوسری ایک اور جو چیز میں یہاں پر آپ لوگوں کے سامنے شیئر کرنا چاہتی ہوں وہ یہ ایک واقعہ چھوٹا سا میں بیان کر کے اور ختم کرتی ہوں کہ ایک دفعہ ایک شخص جو ہے وہ ہوٹل میں کھانا کھانے کے لیے گیا، کھانے کی اس میں کوئی اس کو جو ہے محسوس ہوئی کوئی شکایت، اس نے شکایت کے لیے جو بیرا تھا اس کو کہا کہ اپنے مینیجر سے بات کراؤ، میں نے اس سے جو ہے وہ اس کوالٹی کی شکایت کرنی ہے۔ تو اس کو جواب ملا کہ مینیجر تو ساتھ والے ہوٹل میں کھانا کھانے گیا ہوا ہے کہ لیکن میں نے بطور ہیڈ اپنے بچوں کو ساتھ والے ہوٹل میں کھانا کھانے نہیں بھیجا، کہ یہ میں اس بات کا بہت فخر سے ذکر کرتی ہوں اور بہت دفعہ بارہا ذکر کرتی ہوں کہ میں نے 2017 میں اسکول کو جوائن کیا اور 2018 میں میرے سارے بچے اسی اسکول میں تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ میری بیٹی ماشاءاللہ 7ویں کلاس میں ہے، بیٹا 5ویں کلاس یہاں سے پاس کر کے اب وہ حفظ جو ہے وہ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایک بیٹا جو ہے وہ 4تھی کلاس میں اور ایک نرسری کلاس میں یہیں پہ زیر تعلیم ہے، اور مجھے بالکل ذرا برابر بھی ان اساتذہ کی صلاحیتوں پر یا کسی چیز پر شبہ نہیں ہے کہ یہ کسی بھی طرح کسی بھی پرائیویٹ ادارے کے یا کسی بھی بہترین ادارے کے اس سے میرے بچے پیچھے رہ جائیں گے، کسی بھی لحاظ سے، نہ تعلیم کے لحاظ سے، نہ تربیت کے لحاظ سے، نہ خود اعتمادی کے لحاظ سے، نہ خود شناسی کے لحاظ سے۔ تو یہ یہاں کے اساتذہ کا، اور اس کے علاوہ یہاں کے بہت سارے اساتذہ جن کے اسکول گوئنگ ایج میں، کچھ کے تو بڑے ہو چکے ہوئے ہیں، جن کے اسکول گوئنگ ایج میں ہے، ان کا مجھے اتنا ساتھ جو ہے وہ اور اعتماد، اس کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے اپنے سارے بچوں کو اسکول میں داخل کرایا۔ کہ تو آپ سب کی آمد کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگوں کی وجہ سے یہ فنکشن جو ہے یہ رونق بنا ہے، یہاں رونق لگی ہے، اور آپ کی وجہ سے ہماری حوصلہ افزائی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ ہم مزید اس اسکول کو 4 چاند لگائیں گے اور بہترین طریقے سے علاقے کا بہترین ادارہ بنانے میں اس کو جو ہے وہ اپنی دن رات کی محنتیں جو ہیں وہ صرف کر دیں گے۔ بہت شکریہ۔ دوسری پوزیشن کی مستحق قرار پائی ہے پاکیزہ عمران، اور فرسٹ پوزیشن ثانیہ نور۔ جماعت خشتم تیسری پوزیشن محمونہ ناز، دوسری پوزیشن روبینہ بلوچ، پہلی پوزیشن پہ ہے حفصہ نور۔ میرے پاس ایک ایسی ہماری ہونہار شاگرد یہاں پر آج تشریف لائی ہوئی ہیں جنہوں نے پچھلے سال سالانہ امتحان میٹرک کے سالانہ امتحان میں 1017 نمبر حاصل کیے ہیں۔ میں دعوت دیتی ہوں روزیہ عابد کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں اور آپ سب اس کے لیے بھرپور تالیاں کر دیں۔ شاباش۔ اور
میری بلندی ہے، یہ نہیں ہے کہ یاسر بھائی اسکول لیٹ آتے ہیں، یہ سب سے پہلے پہنچے ہوئے تھے۔ سر آپ کا بھی گورنمنٹ ہائی اسکول مکھیا محترمہ ماریہ زید صاحبہ، تو ان کا انٹرویو تو کبھی الگ سے ہم آپ کو سنائیں گے، لیکن آج ان سے صرف یہ انہوں نے تقریب منعقد کی ہے، ان سے پتہ کریں گے آپ نے اتنا اچھا پروگرام کیسے منعقد کیا، آپ نے بچوں کو کیسے تیار کیا، آپ کتنے دن سے مہینوں سے یہ تیاری کر رہی ہیں، تو اس بارے سے بات کیجیے۔ ہمارا یہ جو پروگرام ہے اس کی تیاری ہم تقریباً 15 دن سے پہلے کچھ ہمارے پیپرس کی مصروفیات تھی، اس کی چیکنگ وغیرہ، اس کے بعد اور یہ سارا جو آج فنکشن آپ لوگوں نے دیکھا، یہ سارے کا سارا جو ہے ٹیچرس کی محنت اور بچوں کی جو ہے وہ کارکردگی کہ بچے ہمارے کسی سے بھی کم نہیں ہیں، کسی بھی طرح کے شہری بچوں سے یا پرائیویٹ اسکول کے بچوں سے، ان کے اندر ہر طرح کی خود اعتمادی اور تمام صلاحیتیں موجود ہیں، وہ ایک بہترین پرفارم کر سکتے ہیں، اور یہ میرے بچوں کا یہ کمال ہے کہ یہ فوراً بھی ایک دو دن مطلب یہ ہے آپ کے بچے 2017 سے اس اسکول میں پڑھ رہے ہیں، تو آپ ماشاء اللہ آپ سارا بہت سارا ٹیچر ہیں، آپ ٹیچر آپ کی چل رہی ہے اور آپ ٹھیک ٹھاک ماشاء اللہ آمدن ہے آپ کی، تو آپ اپنے بچوں کو جو دیگر ٹیچر ہیں ان کی طرح آپ پرائیویٹ اسکولوں میں کیوں نہیں پڑھا رہے ہیں؟ سب سے پہلی بات یہ کہ میرا اپنا جو پیشن ہے یہ کہ میرا اسکول جو ہے میرے لیے میرا پیشن ہے کہ میں نے اسکول کو بہترین بنانا ہے، اور بہترین اگر میں اس کو بنانے کا جذبہ لے کر شروع کرتی ہوں تو بہترین کو بہت اچھی سے رکھنا پڑے گا، جب میں اپنے بچوں کو کسی اسکول سے تعلیم حاصل کرانے کے قابل ہوں، اگر میں اپنے بچوں کو کہیں اور پڑھا رہی ہوں تو میں دوسروں کو اس بات پر کیسے تعلیم حاصل کروں کہ آپ اپنے بچوں کو جو ہے میرے اسکول میں بھیجیں، اور دوسرا یہاں کے جو ٹیچرز ہیں، میرے اسٹاف ممبرز ہیں، ان کے اوپر جو ہے وہ پورا مجھے اعتماد ہے کہ وہ جو ہے اس قابل ہے کہ میرے بچوں کو کسی بھی پرائیویٹ اسکول سے جانے کی بجائے ایک تعلیم اور تربیت کا طریقہ آج ہم گورنمنٹ اسکول مکھیا میں جہاں پر سالانہ بلڈ ڈے کی تقریب ہو رہی ہے، تو اس والے سے ہمارے ساتھ بہت ساری سماجی اور سیاسی شخصیات موجود ہیں، تو اس والے سے ان سے پوچھ لیں گے، ان سے بات چیت کریں گے کہ یہ قرآن ان کی وہاں کا کرکٹ کوئی اور انہوں نے قرآن کو کیسے دیکھا، ان کے ساتھ کو کسی لوگوں نے دیکھا، تو اسی والے سے بات چیت کریں گے۔ ہمارے ساتھ سب سے پہلے مہمان کرتے ہیں خیر جمیل ناز صاحب، ان کا تعارف بہت بڑا اور لمبا ہے، تو اس کے لیے آدھا گھنٹہ چاہیے، لیکن پھر ساتھ کی بات کریں گے۔ آپ کو یہ آج کا پروگرام ہمارے ساتھ موجود ہے، اللہ تعالیٰ ان کے کا نام تمہیں یاد بھی ٹیچر
आर हाई स्कूल गुलाब मोहम्मद याकूब साहब, तो इनसे बातचीत करेंगे कि इनके लिए तमाम आज का कैसा सारा क्लिप जो है मालिया भी जाता है और पूरी स्कूल कॉन्सेप्ट के हमरान है। बहुत अच्छा स्कूल है, बहुत अच्छी पढ़ाई होती है और मालिया भी बहुत अच्छी हमारे साथ पंजाब की जो जनाब रहमान साहब, तो इनसे पूछेंगे आपने सारा प्रोग्राम में शिरकत की, आपने सब कुछ देखा और आपने ये क्या महसूस किया और स्कूल स्टाफ के बारे से भी क्या कहेंगे? आपने कहा है कि सफीजुल्लाह सैना के सदर मैं पिछले 2 साल कर रहा हूँ। अब मैं जिला रावलपिंडी का लैब से तो आज मैडम मालिया क्लब पर यहाँ पे गवर्नमेंट हाई स्कूल क्या मैं आने का इतफाक़ हुआ। इससे पहले भी मैं इलेक्शन वेल के दौरान 2-3 दफ़ा आया हूँ। इससे पहले जब मैं डी था तो उस दौर में मैंने 2-3 दफ़ा विजिट किया स्कूल को। एक दफ़ा तक के इम्तहान में उसको आने का इतफाक़ हुआ। अब जब आ रहे हैं हम तो देख रहे हैं कि इस स्कूल से बहुत ज़्यादा टेंशन है वाली जो है। और आज जो उन्होंने फंक्शन किया है इसके बारे में कि बहुत खूबसूरत फंक्शन किया है और अल्लाह ताला उन्हें मज़ीद हिम्मत, हौसला और का बनाए कि वो इस किस्म के इस तरह के प्रोग्राम जो है करती रहे। अल्लाह ताला के फजल से उनको भी टीम भी बहुत अच्छी मिली है। मैं मैडम समीना राजा, मैडम शाजिया रखी, मैडम कमर रेला और जितनी मेरी बहनें हैं वो उनकी मेहनत में आज देख रहा था कि वो भी हमारे साथ मुझे गई है और उन्होंने वहाँ पर कुछ मैडम शाजिया शरीफ जो है वो गर्ल्स प्राइमरी स्कूल राजी पानी से तशरीफ आई है और उन्होंने वहाँ पर जो अपनी सलाहियतों का अलवा बनवाया था वो आप यहाँ पर कि उन्होंने अपनी सलाहियतों से जो है वो अलवा बनवाया और पूरी तरह ये टीवी टीचर जो है वो इसके लिए मैं मैडम मालिक को मुबारकबाद देती हूँ। हमारे साथ मुझे जनाब नायब मोहतरम स्पीकर हेड मास्टर गवर्नमेंट हाई स्कूल डेरा खालसा, ये माशाल्लाह इनके इंटरव्यू का टाइम तो नहीं, ऐसे स्कूल की बात करूँगा लेकिन दूसरा करूँगा कि जब से इन्होंने डेरा खालसा हेड मास्टर चार्ज संभाला है तो डेरा खालसा स्कूल का हमारे इलाके में एक नाम और मुकाम है। तो उनसे पता चलेगी कि आज इन्होंने गवर्नमेंट हाई स्कूल मुखिया के सालाना फ्लैट डे में शिरकत की, तो इन्होंने यहाँ पर क्या देखा और क्या महसूस किया? बड़े अच्छे नतीजे दे रहे हैं माशाल्लाह से किसी भी प्राइवेट इदारे के बच्चों को बहुत अच्छा रिजल्ट तो माशाल्लाह से मालिया जायद बहुत अच्छा काम कर रही है। उम्मीद है कि आइंदा भी इस तरह